الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم <تصحيح> صلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وصحابك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وصحابك يا نور الله ہم نجاست کی اقسام ہم نے جو پڑھی نجاست حکمیہ اور حقیقیہ حکمیہ کا تو میں نے حد سے اصغر حد سے اکبر یہ بیان کر دیا اب نجاست حقیقیہ کی آگے مزید ڈیفینیشنز ہیں اب وہ کتنی ہیں ان کے احکام کیا ہیں یہ سب کچھ سیکھنا ہر مسلمان بالغ مرد عورت پر یہ فرض ہے نجاست حقیقیہ کی دو قسمیں ہیں سب سے پہلی نجاست غلیظہ اور دوسری ہے نجاست خفیفہ اب نجاست غلیظہ کس کو کہتے ہیں نجاست خفیفہ کس کو کہتے ہیں اب ان کی ڈیفینیشن کیا ہے سب سے پہلے ہم ان کو باری باری ان کو سمجھتے ہیں کہ نجاست غلیظہ وہ نجاست جس کا حکم سخت ہو اب یہ سخت سے کیا مراد ہے اس کی پوری انشاءاللہ تفصیلات آئے گی اب دوسری قسم ہم نے جو بیان کی تھی نجاست خفیفہ وہ نجاست جس کا حکم قدرے ہلکا ہو خفیفہ کم غلیظہ زیادہ یعنی حکم زیادہ سخت ہو تو اس کو نجاست غلیظہ بولیں گے اور حکم تھوڑا ہلکا ہو تو پھر اس کو نجات خفیفہ بولیں گے کون کون سی چیزیں نجات غلیظہ ہیں اور کون کون سی چیزیں نجاست خفیفہ ہیں اس کی تفصیل ہے اور کافی ڈیٹیل میں علماء نے اس کو بیان کیا ہے اور اس کے احکام جاننے کے لیے دعوت اسلامی کی مطبوع کتاب بہار شریعت حصہ دو سے نجاستوں کا بیان آپ پڑھ سکتے ہیں یا دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے بہت ہی علمی کورس یہ آپ جس طرح جس کو ہم بولتے ہیں تہارت نماز کورس آپ یہ کر سکتے ہیں تین دن کا ہے ایک گھنٹہ ڈیڑھ گھنٹے کا سیشن ہوتا ہے آپ یہ کر سکتے ہیں یہاں صرف سمجھانے کے لیے چند ایک مثالیں میں پیش کرتا ہوں نجاست غلیظہ کی مثالیں انسان کے بدن سے نکلنے والی وہ چیزیں انسان کے بدن سے نکلنے والی وہ چیزیں جن سے وضو یا غسل ضروری ہو جاتا ہے وہ سب نجاست غلیظہ ہیں یہ میں نے ایک قاعدہ بیان کیا کہ انسان کے بدن سے نکلنے والی وہ چیزیں جن سے وضو یا غسل ضروری ہو جاتا ہے وہ نجاتے غلیظہ ہے جیسے اس کی ایگزامپل ہے پاخانہ ہے پیشاب ہے بہتا خون ہے پیپ ہے منہ برکے ہے اور بھی کئی ایگزامپل اس کی بنائی جا سکتے ہیں اس میں کچھ آکام بھی ہیں کہ دکتی آنکھ سے جو پانی نکلے وہ بھی نجاتے غلیظہ ہے دودھ پیتے کا دودھ پیتے بچے کا پیشاب نورملی ہمارے گھروں میں یہ رواج ہوتا ہے کہ جو بچہ دودھ پیتا ہے اس کا پیشاب تو پاک ہے لیکن ایسا اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے دودھ پیتے بچے کا پیشاب بھی نجاست غلیظہ ہی ہے یہ عوام میں عام طور پر مشہور ہوتا ہے کہ دودھ پیتے بچے کا پیشاب پاک ہے یہ محض صرف غلط باتیں ہیں لا علمی کا کے سبب لوگ اس طرح کی باتیں کرتے ہیں خشکی کے ہر جانور کا بہتا خون مردار کا گوشت چربی گوبر لید بکری کی مینگنی وہ پرندے جو اونچا نہیں اڑتے وہ پرندے جو اونچا نہیں اڑتے جیسے مرغی ہے اس کی بیٹ اور شراب وغیرہ سب کچھ نجاست غلیظہ ہے اسی طرح نجاست غلیظہ اور خفیفہ آپس میں مل جائے یعنی نجاست غلیظہ اور خفیفہ دونوں آپس میں مل جائے تو سب نجاست غلیظہ ہو جائے گی چاہے وہ کم مقدار میں ہو یا تھوڑی مقدار میں ہو جب نجاست غلیظہ اور خفیفہ آپس میں ملیں گی تو پھر حکم کس کا ہوگا نجاست غلیظہ کا ہوگا مزید اس کی ہم ڈیٹیل بھی بیان کریں گے اگلی ویڈیو میں پھر نجاتے ابھی نجات غلیظہ کی چند کی ایک ایگزامپلس دی ہیں پھر اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ نجاست خفیفہ کی کون کون سی ایگزامپلز ہو سکتی ہیں یہ بھی انشاءاللہ عرض کرنے کی کوشش کروں گا صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم